احمد رضا کا تازہ گلستان ہے آج بھی جلالی اتاری جلالی اتاری جلالی اتاری جلالی اتاری نہ اس میں غداری نہ اس میں غداری جلالی اتاری جلالی اتاری جلالی اتاری جلالی اتاری نہ اس میں بیماری نہ اس میں بیماری جلالی اتاری جلالی اتاری جلالی اتاری جلالی اتاری نہ اس میں غداری نہ اس میں غداری یہ دیوان مستان فکر رضا کے نہ سمجھو یہ ہلکے یہ ہے سب پہ بھاری یہ دیوان مستان فکر رضا کے نہ سمجھو یہ ہلکے یہ ہے سب پہ بھاری مدارس مساجد مراکز محافل مدارس مساجد مراکز محافل شریعت طریقہ کی ندیاں ہیں جاری جلالی اتاری جلالی اتاری جلالی اتاری جلالی اتاری نہ اس میں غداری نہ اس میں غداری اتاری جلالی اتاری جلالی نہ یہ ہاتھ خالی نہ وہ ہاتھ خالی اتاری جلالی نہ یہ ہاتھ خالی نہ وہ ہاتھ خالی عقیدے کے پکے ہے سنت کے پیکر عقیدے کے پکے ہے سنت کے پیکر نہ جاہل نہ بزدل نہ عاشق خیالی جلالی اتاری جلالی اتاری جلالی اتاری جلالی اتاری نہ اس میں غداری نہ اس میں غداری ہو ختم نبوت یا ناموس نبوی یہ غازی مجاہد یہ پکے بلالی ہو ختم نبوت یا ناموس نبوی یہ غازی مجاہد یہ پکے بلالی ہو قرآن و سنت یا فقہ و تصوف ہو قرآن و سنت
یا فقہ ہو تصوف، یہ عالم یہ فاضل یہ نقش غزالی۔